शहबाज शरीफ साहब ने आज स्पीकर साहब के खत का जवाब दिया है। ठीक है, उन्होंने कहा कि ये कमेटी पहले बनी थी जिस पे स्पीकर ने पूछा था कि जी पेशरफ्त नहीं हुई, उन्होंने जवाब भी बता दिया क्या रीजन था। 3 इजलास हुए, उसके बाद हुकूमती लोगों की अदम दिलचस्पी के बायस उन्होंने कहा कि नहीं चला। और साथ ही जब ये मामला नेशनल असेंबली से पास हो गया, सेनेट से रिजेक्ट हो गया और जॉइंट सेशन के अपने हवाले कर दिया, तो उन्होंने कहा कि फिर तो इस कमेटी का मकसद ही फौत हो गया। आपको लगता है कि दिस टाइम ये जो कमेटी की बात की है, शहबाज शरीफ साहब की जो रिकमेंडेशन आई है, इस पे वाकई वो जो तमाम बिल्स जिन पे आपको एतराज है, जिनको आप कंट्रोवर्शियल कहते हैं, आ सकेंगे और उन पर कंसेंसस बिल्ड हो जाएगा? बिकॉज इस बार जो है स्पीकर साहब ने आगाज किया है कंसेंसस बिल्ड करने का। या देखें, पार्लिमानी डेमोक्रेसी में स्पीकर नेशनल असेंबली या चेयरमैन सेनेट जो है वो एक रियासती ओहदे हैं, गैर जानबदार। वो किसी पार्टी का हिस्सा नहीं होते और अगर पार्टी का हों भी तो वो रिज़ाइन कर देते हैं उस पार्टी से। और ये जो कंसेंसस क्रिएट करना होता है, ये लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन बोथ इन द नेशनल असेंबली और सेनेट में आपस में बैठ के चीज़ें तैयार करनी पड़ती हैं। ये अगर देखें, पहली बात तो स्पीकर लेटर लिख रहा है, इसका मतलब है हुकूमत तो इंटरेस्टेड नहीं है। स्पीकर तो एक गैर जानबदार है, उन्होंने तो कंडक्ट करना है, उन्होंने तो हर किसी को मौका देना है, हर किसी का व्यू पॉइंट आना है और उसके ऊपर करना है। अच्छा, अभी हम आते हैं कि इसके कंटेंट के ऊपर। ये एक सच्ची बात है कि अगर आपने इसमें सवाल जाहिर है उस वक्त खड़ा हुआ ना कि जब ज्वाइंट सेशन कॉल कर लिया था हुकूमत ने कि ये मंजूर वो तो करने जा रहे थे, वो तो ज्वाइंट सेशन के थ्रू उस दिन ये लेजिस्लेशन हो जाती, बिल्स पास हो जाते, वो तो उनको एहसास हो गया कि उनके नंबर पूरे नहीं है, तो फिर उनको वो मुलतवी करना पड़ा। इसी के बाद तो स्पीकर ने खत लिखा। सो दैट आल्सो शोज कि गवर्नमेंट जो है वो कंसेंसस पे नहीं, लेकिन ये कंसेंसस या ये जो भी मुशावरत की बात है ये बाद में आई है जब नंबर गेम पूरी नहीं हुई। ऑफ कोर्स ये तो बिल्कुल आप समझ आती है ना कि ये शुरू में तो बुलडोज कर रहे थे। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऐसी चीज़ों को जो देर पा कवानीन बनते हैं, जिसके अंदर पोस्टेरिटी में आने वाली जमातें, आने वाले जो सियासतदान हैं, मुल्क फ़ायदा उठाता है, तो वो कोशिश होती है कंसेंसस से किया जाए। मसलन आपने 73 का आइन बनाया तो आपने कोशिश की कि सबको ऑन बोर्ड लिया जाए और उसके बाद आप आगे चले, बिकॉज आप ये अपनी जमात के लिए तो नहीं कर रहे। तो ये जब इन्होंने करना चाहा तो अपोजिशन तो अपोज कर ही रही थी कि आप इस पे डिलिबरेशंस हों और इसके बाद देखा जाए, लेकिन इनके अपने इत्तेहादियों की रिजर्वेशन थी जो उन्होंने डंके के चोट पे आके मेन टेलीविजन नेटवर्क के ऊपर आके आई। उस दिन कल परसों आगा मेरे साथ थे जो PMLQ के, और वो भी ये कह रहे थे जी कि हम इनके इत्तेहादी हैं, ये हमारे इत्तेहादी नहीं है, और आज तक हमसे कंसल्ट ही नहीं किया। जी कामल अली आगा साहब कह रहे थे। तो मकसद ये है कि अगर अपनी सफ़ों में, और ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं कि जो इनकी सादिया अपनी पार्टी के अंदर के लोग हैं, जो कि बहुत से ऐसे हैं कि वो इसके फेवर में नहीं है, नाला हैं, वो कहते हैं इन चीज़ों को ऐसे टेंशन क्रिएट ना करें। देखिए, इम्प्रूवमेंट सादिया होनी चाहिए, कोई अच्छी चीज़ है तो उसकी इस्लाह, लेकिन EVM के बजाय आप इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स के ऊपर बड़ा इशू है, उसके ऊपर बैठ के कंसेंसस करें, आगे चलें। इसी तरह आप जुडिशियल रिफॉर्म्स के ऊपर बात करें। अगर आप समझते हैं कि नैब के केसेस आगे जा रहे हैं तो अदालतों में कुछ नहीं हो रहा, फलां नहीं हो रहा। बात बड़ी जनरल साहब, जो अपोजिशन की कोशिशें हैं या ख्वाहिश है इस हुकूमत को घर भेजने की, अब ये सुनने में आ रहा है कि उसका आगाज करना चाहते हैं चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाकर। पहले माजी में तो हम देख चुके हैं कि अक्सरियत ना होने के बावजूद भी वो मुंतखब हो गए थे और सारा कुछ आपके सामने है। लेकिन इस दफा नवाज शरीफ साहब ने अभी रिसेंटली मौलाना साहब से बात करके 2 और नाम ऐड करवाए हैं कि इस पे स्पीकर कौमी असम्बली और फिर उसके बाद वजीर आला पंजाब के खिलाफ भी यही मूव जो है शुरू की जाए। चेयरमैन सेनेट के खिलाफ ऐसा क्या हुआ कि इस बार अपोजिशन को वाकई यकीन है कि हम इनको हटाने में कामयाब हो जाएंगे? क्योंकि जिस चीज पर आप इसको पूरा बेस कर रहे हैं या बुनियाद बना रहे हैं वो ये है कि वो जो कहा जाता है कि जी एस्टैब्लिशमेंट और शायद वजीर आजम के दरमियान दूरी आ गई है, तो आपकी पूरी की पूरी रिलायंस उस चीज पर है। हुकूमत ऑन दी अदर हैंड कहती है कि ये सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन की खाम ख्याली है, ऐसा कुछ नहीं हुआ, वो एक पेज अभी भी एक पेज ही है। देखें, एक पेज पे तो हम मोतरज नहीं है, किसी को भी मुहब्बे वतन बंदे को
موترز نہیں ہونا چاہیے. حکومت جو کرتی ہے پارٹی, اس کے ساتھ افواج پاکستان ایک سبسروینٹ ادارہ ہے, فل سپورٹ میں ہونا چاہیے اور یہ وہ, لیکن فار رائٹ جابس. یہ نہیں کہ ادارے کی طرف سے پارٹی مداخلت کی توقع رکھے اور یا ادارہ اپنے طور پہ کچھ لوگ وہ مداخلت کریں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے نا, یو آل نو کہ ایک جو اٹ از اے نون فیکٹ کہ کسی بھی حکومت کا جو تسلسل ہے حکمرانی کا, وہ ملک کے فائدے میں ہوتا ہے. تسلسل اور اس کی طوالت, ایک ٹرم نہیں کئی ٹرم. آپ دیکھیں ساؤتھ کوریا نے ترقی کی تو جنرل پارک جو ہے کوئی 18-20 سال رہا. اسی طرح ملیشیا نے ترقی کی تو مہاتیر محمد بھی ڈیکیڈز کے لیے رہا, لمبی. لیکن انفارچونیٹلی جب ایک پارٹی آئی ہے تو اس کی انڈکشن ڈاؤٹ فل ہوئی. پہلا کہ جی یہ جینوئنلی نہیں آئے. نمبر 2, پھر انہوں نے پھر بھی ان کی میجارٹی نہیں تھی, اور اس کے ساتھ جب اتحادی ملے تو سب نے کہا کہ یہ اتحادی بھی جو ہیں جب وین دی چپس آر ڈاؤن یہ بھی ان سے الگ ہوں گے. پلس ان کی اپنی پارٹی مکمل ہی نہیں تھی, اس کے اوپر وہ فصلی بٹیرے جو پہلے کیو سے اڑ کے نون میں آئے, نون سے اڑ کے ادھر گئے, پھر وہ بھی ابھی پر تول رہے ہیں, اور انفیکٹ وہ آ کے پوچھ رہے ہیں کہ ابھی ہمیں ٹکٹ کا کنفرم کریں تو ہم ان سے چلتے ہیں. ایسی صورتحال میں یہ فریجائل گورنمنٹ ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اگر یہ ڈیلیور اچھا کر جاتے آنیسٹلی تو لوگ اپوزیشن کو بھول جاتے. تو آپ کو یقین ہے کہ چیئرمین سینٹ کو ہٹانے میں اس دفعہ آپ کو کامیابی ملے گی اپوزیشن کو؟ جا میں دیکھتا ہوں, دیکھیں آپ کو بھی پتا ہے, پورے جان کو پتا ہے کہ چیئرمین سینٹ کے پاس میجارٹی نہیں ہے. وہ پہلے بھی نہیں تھی, پچھلے ٹائم کے اندر بھی جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے, اور ابھی بھی. اور اگر ہم خدا میں نے اسی لیے پوچھا نا کہ پہلے بھی میجورٹی نہ ہونے کے باوجود وہ بن گئے تھے, تو اس دفعہ ایسا کیا تبدیل ہو گیا ہے, اس دفعہ ایسا کیا ہے آپ کے ہاتھ میں, اپوزیشن کے ہاتھ میں, جس پہ بہت وثوق سے یہ بات آپ کر رہے ہیں؟ ہمارے ہاتھ میں یہ ہے کہ ہمیں یہ امید ہے کہ جو پہلے غلطیاں ہوئی ہیں جس میں کیمرے بھی ڈسکور ہو گئے تھے, آپ کو پتہ ہے وہاں سے پکڑے گئے تھے, وہ ابھی نہیں ہوگی. اور ابھی شاید ہم نے سبق کچھ سیکھ لیا ہوگا کہ جی ہمیں اپنی حدود و قیود میں ٹرائیکاٹمی آف پاور کے اوپر عمل کرتے ہوئے آگے چلنا ہے. تو ہم وی آر ہوپنگ فار دی بیسٹ. اسی طرح میں کہتا ہوں الیکشن ہو, فری اور فیئر ہو, کوئی پارٹی آ جائے. اب یہی سینیٹر یہ معاملات جو ہیں وہ فوری طور پہ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. حکومت تو اب مذاکرات پہ بھی ہے, آمادہ مشاورت پہ بھی ہے. اون عباس صاحب نے کہا کہ آپ لوگ خود کو ایکسپوز کر رہے ہیں, ہمارا ساتھ نہ دے کے. لیکن شیخ صاحب کی طرح آپ کو بھی ارلی الیکشن اب نظر آ رہے ہیں؟ جی دیکھیں, میں یہی کہتا ہوں کہ جس بھی انفارچونیٹ کہ گورنمنٹ جو ان پار جس کی پرائرٹیز معاشی ترقی اور فارن پالیسی اور ڈیفنس اور یہ ہونا چاہیے, وہ اس جھنجٹ میں ہے. اور وہ اس لیے ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے لوگوں کا جینا محال ہو گئے. آپ یہ دیکھیں کہ میں وزیر خزانہ کو سن رہا تھا نا, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو خوشخبری بھی دیتا ہوں. اور خوشخبری انہوں نے یہ دی کہ جی شاید IMF کے ساتھ ہمارے مسائل حل ہو جائیں. تو میں حیران ہو رہا تھا کہ یہ خوشخبری ہے کہ $1 ارب وہ ہمیں دیں گے, وہ خوشخبری بول گئے کہ IMF کے ساتھ معاملات طے ہونا جو ہے وہ پاکستانی قوم کے لیے خوشخبری ہوگی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جس پہ خودکشی تھی اس پہ خوشخبری ہے. یہ باتیں ٹھیک نہیں ہیں, اور پھر یہ علام کے آگے پھر ہوگا. دیکھیں ملک کی معیشت تب ٹھیک ہوگی, وقاص بھائی جانتے ہیں, جب آپ کی پیداوار پروڈکٹیوٹی ٹھیک ہوگی. آپ کی ایگرو اکانومی از ان شیمبلز, کرپل ہو چکی ہے. آپ کی انڈسٹری نہیں چل رہی. آپ کی انرجی کا یہ حال ہے کہ اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے کہ اتنے بجے گیس ملے گی, اتنے بجے گیس نہیں ملے گی. یہ سب نالائکی ہے نا, یہ ویکنس ہے حکمرانی کی جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اگر مسائل کو حل کرنے سوال نہیں کو بلیم کرتے ہیں تو یہ لگتا ہے تھوپیا جنانے. جی دیکھیں, جی میرا مطلب ہے اگر ماضی کے منصوبوں میں کہیں کوتاہی ہے تو اس کو ٹھیک کریں, اپنے طور پہ کریں اور جسٹیفائی کریں. بہت ساری چیزوں میں آپ دیکھیں ہماری جب حکومت آئی تھی, ہمارے حالات جو ہیں وہ ویسے نہ ہو جائیں. ہاں دیکھیں 3 چیزیں تھیں جب حکومت پچھلی مسلم لیگ نون کی, جی اس میں نا ایک تھا یہ ٹیررزم کا مسئلہ, ایک تھا انرجی کے جو کرائسس تھے, آپ نے یہ دیکھا.
اور ان چیزوں کو کس طرح آپ دیکھ رہے، لوگ کہتے تھے کہ چاند سے نیچے یا چائنیز وال نظر آتی ہے یا وہ کیو نظر آتے ہیں جو کہ سی این جی اسٹیشنوں پہ لگے ہوتے ہیں. آج پھر وہی لوڈ شیڈنگ کی بھی حالت آ گئی، انرجی کے بھی آ گئے، سی پیک کو بھی بیک برنر کے اوپر آپ نے کر دیا، اور انٹرنل آپ کس طرح آئے اور پھر آپ نے وہ چیلنج کر دیا. آپ لیفٹنٹ جنرلز کا انٹرویو کر رہے ہیں کہ میں سلیکٹ کرتا ہوں کون جو ہے وہ DBI سے اتنے موضوع ہے جو کہ ان کا فیلڈ آئی نہیں. یہ انرجی ایشوز ہیں، حکومتوں کی طرف سے، آپ کی حکومت کی طرف سے بھی ہوتے تھے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پھر وہ لانگ لاسٹنگ نہیں ہوتے. وہ عوام کے لیے آپ دکھا تو سکتے ہیں وقتی طور پہ، لیکن آگے ملک کی اکانومی صحیح نہیں چلتی. دیکھیں اون بھائی جو ہے نا، ہی از ٹرائنگ ٹو ڈیفینڈ دی انڈیفینسیبل. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کے جو اسد عمر صاحب ہیں وہ جب اپوزیشن میں تھے تو وہ فائنانس کی کمیٹی کے چیئرمین تھے، ہر چیز ان کو پتہ تھی. اچھا پھر جب نہیں وہ چیئرمین تھے تو دین وائی ڈو دے سے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے. اچھا نمبر 2، ہماری حکومت میں 5 کنزیکٹو بجٹ جو ہیں اسحاق ڈار صاحب نے پیش کیے. اچھا جی ڈی پی آپ کی 5.8% تھی، سائز آف دی اکانومی $515 بلین تھا، جو ابھی گر کے نیچے 264 پہ آیا اور اب ابھی 295 پہ ہے. یہ مقابلہ کرتے ہیں اپنے پچھلے سال کا اس سال کے ساتھ. یہ ایکسپورٹ بھی اس وقت زیادہ تھی، پر کیپیٹا انکم بھی اس وقت زیادہ تھی. تو فگرز آپ کدھر سے دیکھیں نا، یہ کوئی بندہ، لوگ ہنسیں گے یہ بات سن کے، یہ فیکٹ ہے کہ آپ کی اکانومی سلائڈ بیک ہوئی ہے، انفلیشن بڑھی ہے، آپ کی پر کیپیٹا انکم کم ہوئی ہے، آپ کی ان امپلائمنٹ بڑھی ہے، خط غربت سے لوگ نیچے ہوئے ہیں. یہی انڈیکیٹرز ہوتے ہیں. تو کائنڈلی آئی تھنک اس پہ ریکنسائل کرے حکومت اور